खुदावंद यीशु मसीह के नाम की स्तुति हो जो हमारा निजात दहिंदा है और जिसके लहू के वसीले से हमारे गुनाह उठाए गए, जिसके बारे में कहा गया कि देखो ये खुदा का बर्रा जो जहान के गुनाहों को उठा जाता है। मेरे अजीज़ों, मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि मैं आपके सामने एक मैसेज लेकर आया हूँ। आज जो कुछ खुदा ने मेरे दिल में रखा है मैं आपके सामने पढ़ूंगा। मत्ती की इंजील उसका 7वां बाब, मत्ती की इंजील उसका 7वां बाब और उसकी 7वीं आयत। यहाँ पर लिखा है, मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। आमीन। मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। मांगो तो तुमको दिया जाएगा। बहुत से लोग इस हवाले को लेकर बहुत कुछ मांगते हैं। मैं 2-4 बातें बताऊंगा क्योंकि लिमिटेड टाइम में कोशिश करूंगा 10 मिनट के अंदर इसको हम क्लोज करें। बहुत से लोग बहुत कुछ मांगते हैं और उन्हें कुछ भी नहीं मिलता। मैं कुछ 2-4 बातें ऐसी बताऊंगा कि 1-2 चीज़ें आप मांग लेंगे तो आपको सब कुछ मिल जाएगा। आमीन। इससे पहले कि आप खुदा के सामने आए कुछ मांगने के लिए, आप देखें कि आप कितना टाइम खुदा के साथ गुजारते हैं। मेहरबानी से मुझे गलत ना समझिए, लेकिन अगर आप एक अच्छा वक्त खुदा के साथ दुआ में नहीं गुजार रहे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा और आपको दुआओं का जवाब भी नहीं मिलेगा। इब्लीस जो कि इस दौर में बहुत ज़्यादा काम कर रहा है और उसके मुकाबले में हम बहुत कम दुआ कर रहे हैं। एक और मैं हवाला आपके सामने पढ़ूंगा, लूका की इंजील उसका 6वां बाब और उसकी 12वीं आयत। और यहाँ पर यूँ लिखा है, और उन दिनों में ऐसा हुआ कि वो पहाड़ पर दुआ करने को निकला और खुदा से दुआ करने में सारी रात गुजारी। आमीन। ये कौन है जिसके बारे में लिखा कि वो दुआ करने के लिए निकला पहाड़ पर और उसने सारी रात दुआ में गुजार दी? क्या आपको पता है ये कौन है? हाँ, खुदावंद यीशु मसीह। आप यीशु मसीह के बिलीवर हैं। अब आप देख लें, खुदावंद यीशु मसीह जो खुदा है, जो खुदा की ज़ात का परतव है, जो अल्फ़ा और ओमेगा है, जो क़यामत और ज़िंदगी है, जिसके पास आसमान और ज़मीन का कुल अख्तियार है, वो दुआ करने में सारी रात गुजार रहा है। ये दुआ का लेवल है खुदावंद यीशु मसीह की, जिसके हम बिलीवर हैं। हमारा लीडर, हमारा रहनुमा, हमारा उस्ताद, हमारा निजात दहिंदा, उसकी लाइफ से आप ये क्या सीखते हैं? क्रिश्चियन का मतलब होता है यीशु मसीह की मानिंद। तो हम यीशु मसीह को किस तरह से कॉपी कर रहे हैं? ये वाला पोर्शन जो है खुदावंद यीशु मसीह का, सारी रात खुदावंद ने लिखा दुआ करने में गुजारी। मैं आपको उभारना चाहूँगा कि अगर अभी तक आप 2 से 3 घंटे 4 घंटे दुआ करने वाले मसीह नहीं हैं तो आप यकीन कर लें कि आप बहुत घाटे में हैं। टाइम स्पेंड करना शुरू करें। आप दूसरी जगहों से टाइम को डिडक्ट करें, टाइम को कट करें। जो दूसरे कामों में आपने अपने टाइम को स्पेंड किया हुआ है और सारा दिन उसमें बिजी रहते हैं, रात को थक के सो जाते हैं, दुआ की नहीं जाती। सबसे पहले जब लिखा कि मांगो तो तुमको दिया जाएगा, तो लोग सीधा पैसा ही मांगते हैं, घर मांगते हैं, गाड़ी मांगते हैं, बच्चों के मुस्तकबिल मांगते हैं, रिश्ते मांगते हैं। मैं आपको एक मशवरा देता हूँ, आप सबसे पहले खुदा से ये दुआ मांगें गिड़गिड़ा कर दिल से, और उसके लिए कोशिश भी करें। ये नहीं होता कि दुआ करके आप ढीले पड़ जाएं। कहें खुदावंद मुझे अपनी हजूरी में टाइम गुजारने का फजल दे। ये दुआ करें पहले, क्योंकि दुआ नहीं की जाती। जब दुआ की बारी आती है, अगर आपको और किसी काम में नींद ना आ रही हो, कोई भी काम, मोबाइल पे आप लगे हों, वीडियो देख रहे हैं मोबाइल पे, आपको नींद नहीं आएगी। जहाँ आपने बाइबल पकड़ी, जहाँ आपने कहा चलो दुआ करें, साथ ही वह इतना आंखों में पानी आने लगता है। कई लोगों की हमारे पास दरखास्तें आती हैं कि भाई साहब दुआ नहीं की जाती, बस बाइबल फड़ी दी है तो अखां 'च पानी आ जाता है। तो मैं क्या काका होर कम्मां 'च तो पानी नहीं आता है। आप सबसे पहले अपने उन कामों को डिडक्ट करें, रोकें, उसको अपनी ज़िंदगी से दूर करें जो आपके टाइम को किल करते हैं। तो आप सबसे पहले जो मांगें, कहें खुदावंद देख तूने कहा मांगो तो तुमको दिया जाएगा, तो खुदावंद मैं तुझसे ये मांगता हूं कि मुझे अपनी हजूरी में बैठने का फजल दे,
مجھے فضل دے کہ میں گھنٹوں گھنٹے دعا کرنے والا تیرا شاگرد بنوں، تیرا بلیور بنوں۔ آپ جب سب سے پہلا سٹیپ، جب آپ کو دعا کی عادت پڑ جائے گی، جب آپ کو دعا کی روٹین آپ کی بن جائے گی، تب آپ کی زندگی میں کام ہونا شروع ہوں گے۔ ورنہ درخواستیں ڈالتے رہو گے، بھائی صاحب مینوں دعا چ یاد رکھیا جے، روبن صاحب میرے لیے دعا کریا جے، بھائی صاحب ہاں شکیل صاحب تسی بھی کر دینا، تے جسٹن صاحب بھی کر دیں، تے سارے جڑے بھی نے۔ جب آپ کا رشتہ ہی خدا کے ساتھ مضبوط ہو جائے گا، آپ اس کو کہیں گے، تم ہنوز کہہ بھی نہ چکو گے کہ میں سن لوں گا، لیکن آپ تو چیزیں مانگ رہے ہیں وہ جو آپ کو خدا سے دور لے کر جاتی ہیں۔ تو پہلی بات آپ یہ مانگیں کہ آپ دعا کرنے میں وقت گزار سکیں، 2 گھنٹے، 3 گھنٹے، 4 گھنٹے کر کے دیکھیں۔ وقت جتنا بدی کا وقت آ گیا ہے، اس میں ابلیس تیز کام کر رہا ہے، آپ بھی تیز ہو جائیں اور آپ پاک روح کا بپتسمہ مانگیں۔ مانگو تو تم کو دیا جائے گا، لکھا جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا آسمانی باپ مانگنے والوں کو روح القدس کیوں نہ دے گا، یہ یسوع مسیح نے کہا ہے۔ روح القدس مانگیں۔ دعا خدا کی حضوری میں بیٹھنے کے لیے پہلے آپ دعا کریں، پہلے جو 50-100 میل دور کی چیزیں پہلے وہ پکڑنے لگتے ہیں، پہلے آپ تو خداوند یسوع مسیح کے ساتھ تو بیٹھیں۔ پہلا کرنتھیوں پہلا باب اس کی 9ویں آیت میں کیا لکھا ہے، ذرا میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ پہلا کرنتھیوں اور اس کا پہلا باب اور اس کی 9ویں آیت دیکھیں ذرا کیا لکھا ہے یہاں پر۔ یہ دیکھیں، میں جلدی سے آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں۔ پہلا کرنتھیوں پہلا باب اس کی 9ویں آیت، اور یہاں پر یوں لکھا ہے، خدا سچا ہے جس نے تمہیں اپنے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کی شراکت کے لیے بلایا ہے۔ لو جی، خدا سچا ہے اور اس نے تمہیں اسی لیے بلایا کہ آپ اس کا شراکت کرو، رفاقت کرو، کمپینین شپ کرو، اس کے ساتھ بیٹھو، اس کے ساتھ میں بات کرو، اس کے سامنے رو آ کر۔ دنیا کے سامنے مت رو، دنیا کے سامنے اپنے سر مت ٹیکو، گھٹنے مت ٹیکو، یسوع مسیح کے سامنے آ کر ٹیکو، یسوع مسیح کے سامنے آ کر آنسو بہاؤ، یسوع مسیح سے کہیں خدا مجھے پاک روح سے بھر، پاک روح سے بھر۔ دعا کرنے کے لیے مانگیں کہ خدا مجھے دعا میں بیٹھنے کا فضل دے، خدا میرا دل اندر سے کرے۔ آپ کو ایک بات بتاؤں، جب آپ سمجھ لینا کہ آپ کی دعا ٹھیک ڈائریکشن جاری، جب آپ دعا کو کہیں کہ اچھا میں ختم کروں، اور آپ کو ایسے ابلیس کی طرف سے خیال آئے کہ بس کر اب، اور آپ کے اندر کا خیال آئے نہیں ابھی میں اور خدا کی حضوری میں بیٹھوں گا، جب آپ آرام سے، جب آپ کسی چیز کو ڈیڈکٹ کیے بغیر دعا میں ٹائم گزارتے جائیں، تب سمجھ لینا کہ ٹھیک کام جا رہا ہے۔ ورنہ 10 منٹ 15 منٹ 20 منٹ کے بعد کہتے ہیں بس بہت ہو گئی۔ نہیں، میں آپ کو پریئر ویریئر بنا رہا ہوں، میں آپ کو نیم گرم دوائیا انسان نہیں بنانا چاہتا۔ آپ خدا سے دعا میں دعا کریں کہ آپ کا وقت خدا کے ساتھ گزرنا شروع ہو جائے۔ روح القدس کا بپتسمہ مانگیں، حکمت مانگیں، الہی حکمت مانگیں، الہی حکمت، ڈیوائن وزڈم، عقل مانگیں، عقل۔ بہت سے لوگوں کے پاس عقل کی کمی ہے، اور میں ساری زندگی لوگوں سے سوال کرتا رہا کون کون عقل مند ہے، کون کون یہاں بیوقوف ہے۔ جب میں پوچھتا ہوں تو کوئی ایسے نہیں کرتا پھر، اور جب میں کسی سے عقل مند، تو ہر کوئی ہی اپنے آپ کو سمجھتا ہے۔ کیا خیال ہے آپ میں سے ہر شخص جو اپنے آپ کو عقل مند سمجھتا ہے، وہ دوسرے کو کہتا ہے بیوقوف ہے، یار چھوڑو یار بیوقوف لوگ ہیں، مجھ سے بات کریں۔ خادموں کو بیوقوف کہتے ہیں، محلے داروں کو بیوقوف کہتے ہیں، بیوی اپنے شوہر کو بیوقوف کہتی ہے، شوہر اپنی بیوی کو بیوقوف کہتا ہے، بچے ماں باپ کو بیوقوف کہتے ہیں، بہو ساس کو بیوقوف کہتی ہے۔ لیکن اصل میں آپ کو ایک بات بتاؤں، آپ خدا سے حکمت مانگیں اپنے لیے، آپ بھی کوئی عقل مند نہیں ہیں۔ آپ اس بات کا اقرار کریں کہ ہاں خداوند ہم بے وقوف ہیں، کیونکہ لکھا اس نے بے وقوفوں بے وجودوں کمینوں حقیروں کو چن لیا، بے وقوفوں کو، تاکہ حکیموں کی حکمت کو نیست کریں۔ اپنے آپ کو کبھی بھی بہت زیادہ عقل مند نہ سمجھیں، عقل مانگیں، عقل مانگیں۔ جب آپ کو عقل آئے گی آپ صحیح فیصلہ کر سکیں گے۔ پرکھنے کا روح مانگیں، اسپرٹ آف ڈسرنمنٹ، پرکھنے کا روح مانگیں تاکہ آپ صحیح فیصلے کر سکیں، کیا غلط ہے کیا برا ہے، اچھی چیز کیا ہے بری کیا چیز ہے، آپ سلیکٹ کر سکیں گے۔ آپ دعا کریں، فیصلہ سازی کے لیے دعا کریں، یہ چیزیں مانگیں۔ روح القدس کی نعمتیں مانگیں، روح القدس سے کہیں کہ مجھے بھر، مجھے دعا کرنے کا فضل دے۔ مانگو تو تم کو دیا جائے گا۔ روح القدس مانگیں، نعمتیں مانگیں، حکمت مانگیں، پرکھنے کا روح مانگیں، روح القدس کی نعمتیں مانگیں، یہ چیزیں مانگیں۔ تھوڑے دن دیکھیں، پھر
پھر دیکھیں خدا کیسا آپ کی زندگی میں کام کرے گا. لکھا جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے اور زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے. میری دعا ہے کہ آپ دعا کرتے رہیں, جاگتے رہیں, بیدار رہیں, جیسے یسوع مسیح نے ساری رات دعا کرنے میں گزاری. آپ بھی کوشش کریں زیادہ سے زیادہ ٹائم خدا کے ساتھ گزارنے کا, اور جب آپ ایسا کرنے لگ جائیں گے آپ کی زندگی میں جلالی کام ہونا شروع ہو جائیں گے. میری دعا ہے خدا آپ کو برکت بخشے اور آپ کی زندگی میں جلالی کام کرے. گاڈ بلیس یو. تھینک یو ویری مچ. گاڈ بلیس آل آف یو. تھینک یو.